ਉਹਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਚੰਦ ਹਦੀਸ ਸੁਣੋ। अगर तुहाडे चो एक मुसलमान ने भी अमल किया तो इंशाअल्लाह मेरा भी सवाब कम नहीं होएगा। हदीस नंबर 1, हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि नबी पाक शाह औलाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस शख्स ने सूरह कहफ की आखिरी 10 आयातें तिलावत की वो दज्जाल के फितना से हमेशा महफूज रहेगा। और मेरे नबी पाक पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर नमाज के बाद दज्जाल के फितने से पनाह मांगा करते थे। हदीस नंबर 2, हज़रत मुआज़ बिन अनस जुहनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रवायत करते हैं कि नबी पाक शाह औलाद पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स सूरह कहफ की शुरू की और आखिरी की आयतें पढ़ता है उसके लिए उसके कदम से सर तक एक नूर हो जाता है, और जो शख्स पूरी सूरत पढ़ता है तो उसके लिए ज़मीन से आसमान तक नूर हो जाता है। हदीस नंबर 3, हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर पढ़िए ना रज़ी अल्लाह, ये आपको कहना ना पड़े, आप खुद बखुद पढ़ा करें, रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि सरकार मदीना सरूर क़ल्ब व सीना और साहिब मुअत्तर पसीना पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स जुम्मा के दिन सूरह कहफ की तिलावत करेगा उसके कदम से लेकर आसमान की बुलंदी तक नूर हो जाएगा, और जो क़यामत के दिन उसको रोशनी देगा, ये नूर जो उसके लेकर आसमान तक है ये क़यामत के दिन उसको रोशनी देगा, और पिछले जुमे से इस जुमे तक उसके सब गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे सूरह कहफ की तिलावत से। कितनी हदीसें होगी भाई? 4 हो गई हैं या 3 हुई है? तो आपने 4 क्यों की है? ज़रा एक्टिव बैठा करें, सुस्ती छोड़ दे। हदीस नंबर 4, हज़रत अबू सईद खुदरी पढ़िए रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि सरकार मक्का व मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स जुम्मा के दिन सूरह कहफ की तिलावत करता है उसके लिए इस जुमे से दूसरे जुमे तक एक नूर रोशन कर दिया जाता है। इस नूर का मतलब अल्लाह बरकतें देता रहता है। इस नूर का मतलब जहाँ उसका पैर होगा वहाँ खैर होगी। इस नूर का मतलब ये है कि गुनाह मुश्किल हो जाएगा, नेकियां आसान हो जाएंगी। और इस नूर का मतलब ये है कि अल्लाह ताला उसको नेकियां आसान बना देता है। तो कितनी हदीसें होगी भाई? हदीस नंबर 5, हज़रत मौला अली करमुल्लाह वजहुल करीम रवायत करते हैं कि नबी पाक शाह औलाद पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स जुमा के दिन सूरह कहफ पढ़ेगा वो 8 रोज़ तक हर फितना से महफूज रहेगा, और अगर दज्जाल निकल आया तो ये शख्स उसके फितने से महफूज रहेगा। कितनी हदीसें हो गई? अब हदीस नंबर 6 सुनिए। अल्लामा कुरतबी रहमतुल्लाह अलैह अपनी तफसीर में नकल फरमाते हैं कि हज़रत अनस ने फरमाया, साहबी रसूल रज़ी अल्लाह ताला, आपने फरमाया कि जो शख्स सूरह कहफ की तिलावत करता है उसे एक नूर दिया जाता है जो ज़मीन से आसमान तक दराज होता है और उसे अज़ाब कब्र से बचा लिया जाता है। अब सुनिए जी हदीस नंबर 7, 6 होगी ना? हदीस नंबर 7 सुनिए। हज़रत इसहाक बिन अब्दुल्ला बिन अबी फरवा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या मैं तुम्हें ऐसी सूरत न बताऊं जिसके साथ 70,000 फरिश्ते आए थे, क्योंकि सूरह कहफ पूरी की पूरी यकदम नाजिल हुई थी। और इसके साथ कितने फरिश्ते आए थे भाई? 70। और फरमाया कि जिसकी बड़ाई ने, जिस सूरत की बड़ाई ने, अजमत ने आसमान और ज़मीन के दरमियान को भर दिया था।
جس کی تلاوت کرنے والے کو اتنا ہی اجر ملتا ہے جتنے کے فرشتے نازل ہوئے ہیں۔ تو صحابہ نے عرض کیا کہ کیوں نہیں یا رسول اللہ، ضرور بتلائیے۔ آپ نے فرمایا وہ سورہ اصحاب کہف ہے۔ جو شخص جمعے کے دن اس کی تلاوت کرتا ہے اس کے اس جمعے سے دوسرے جمعے تک کے سب گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، اور 3 دن تک مزید اسے ایک نور دیا جاتا ہے جو اسے زمین سے آسمان تک پہنچاتا ہے اور اسے دجال کے فتنے سے بچا لیا جاتا ہے۔ حدیث نمبر 8، حضرت سمرہ بن جندب پڑھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص سورہ کہف کی 10 آیتیں زبانی پڑھے گا دجال کا فتنہ اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکے گا، اور جو پوری سورت پڑھے گا وہ جنت میں داخل ہوگا۔ کتنی حدیثیں ہو گئی؟ 9ویں سنیے۔ حضرت عبداللہ بن مغفل پڑھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ جس گھر میں رات کو سورہ کہف پڑھی جاتی ہے اس گھر میں اس رات شیطان داخل نہیں ہو پاتا۔ کتنی حدیثیں ہوگی بھائی؟ 9۔ تو جو شخص، اب 10ویں حدیث سنیے۔ سیدہ عائشہ ام المومنین سلام اللہ علیہا رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو شخص سوتے وقت سورہ کہف کی آخری 5 آیتیں پڑھے گا، آخری 5 آیتیں پڑھے گا تو جس وقت وہ بیدار ہونا چاہے گا اللہ تعالیٰ اس کو بیدار فرما دیں گے۔ ایک تفسیر ہے جی روح المعانی، کیا نام ہے؟ بڑی کمال کی تفسیر ہے عربی میں، علامہ سید محمود آلوسی پڑھی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے لکھی ہے۔ علامہ آلوسی فرماتے ہیں کہ بہت سے ائمہ کرام نے، بہت سے اماموں نے شب جمعہ میں اور جمعے کے دن میں سورہ کہف پڑھنے کو مسنون قرار دیا ہے، اور امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کا معمول تھا کہ آپ ہر رات کو سورہ کہف کی تلاوت فرمایا کرتے تھے۔ سورہ کہف کی عظمت کا اندازہ آپ اس سے کریں کہ یہ پوری کی پوری مکمل نازل ہوئی ہے، اور اس کے ساتھ 70,000 فرشتے بھی نازل ہوئے تھے۔ اب ایک واقعہ سن لیں، بڑا کمال کا ہے۔ علامہ ابن حجر شافعی پڑھی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے نقل کیا ہے، اور علامہ ابن حجر فرماتے ہیں کہ صفد کے قاضی، صفد ایک شہر تھا، اس کے قاضی محمد بن عبد الرحمن عثمانی پڑھی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مجھے امیر الدین سیف بلبان الحسامی نے کہا کہ ایک روز میں صحرا کی جانب نکلا، صحرا تو سمجھتے ہو نا، ریت کی جانب نکلا، دیکھتا ہوں کہ ابن دقیق قبرستان میں ایک قبر پر کھڑے قرات قرآن اور دعا میں مشغول ہیں، ابن دقیق رحمۃ اللہ علیہ، اور زار و قطار رو رہے ہیں۔ میں نے رونے کا سبب پوچھا تو کہنے لگے کہ یہ قبر والا میرا شاگرد ہے، یہ مرنے والا قبر میں پہنچنے والا میرا شاگرد ہے، میرے پاس قرآن پڑھتا تھا، اس کا انتقال ہو گیا۔ رات میں نے اس کو خواب میں دیکھا، میں نے اس کی حالت پوچھی تو کہنے لگا کہ جب تم لوگوں نے مجھے قبر میں رکھا تو میرے پاس ایک چت کبرا کتا آیا۔ چت کبرا تو سمجھتے ہیں نا، ڈب کھڑبا، چت کبرا کتے کی طرح ایک درندہ، اس کی شکل کا، کتے کی شکل کا درندہ آیا اور مجھے ڈرانے لگا تو میں گھبرا گیا۔ پھر کیا دیکھتا ہوں کہ اسی وقت ایک لمبے قد والا خوبصورت شخص آیا میری قبر میں، اور اس نے اس کتے کو بھگا دیا، پھر میرے پاس آ کر بیٹھ گیا اور مجھے مانوس کرنے لگا۔ مانوس سمجھتے نا، انس پیدا، محبت پیدا کرنے لگا۔ میں نے کہا آپ کون ہیں؟ تو اس نے کہا میں تمہاری سورۃ الکہف کی تلاوت کا ثواب ہوں جو تم جمعہ کے روز پابندی سے پڑھتے تھے۔ اللہ ہم سب کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔